ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आज गुफ्तगू होगी अहम तरीन मौज़ूआत पर। पाकिस्तान में तो बिजली चोरों के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा क्रैकडाउन शुरू हो चुका है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में महकमा बरक़ियात जो है जिसकी मुबैना मिली भुगत से आज़ाद कश्मीर में एक अरसे से बिजली चोरी का ये जो धंधा चल रहा है वो जारी सारी है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में महकमा बरक़ियात क्रैकडाउन शुरू नहीं कर सका है। आज़ाद कश्मीर में आपको बताता चलूँ सालाना तकरीबन 1 अरब रुपए की बिजली चोरी होती है, और तकरीबन जो बिजली चोरी और ज़ाया होती है वो 70 करोड़ से ज़ायद यूनिट्स हैं। आज़ाद कश्मीर में लाइन लॉसेस जो ऑन रिकॉर्ड बताए जाते हैं कि नुकसान हो गया जी, लाइनें पुरानी हैं, लाइन लॉसेस हैं, वो 38% से ज़ायद हैं। ये वो अदाद शुमार हैं जो आज़ाद कश्मीर हुकूमत के महकमा बरक़ियात के आप तक शेयर कर रहा हूँ। तो 38% से ज़ायद लाइन लॉसेस। ये लाइन लॉसेस क्या किन चक्करों में डाले जाते हैं? ये बिजली जो चोरी होती है वो उसमें से बेशतर जो लाइन लॉसेस में डाल दी जाती है, जो बाकी बचती थी वो सरकारी अदारों के खातों में डाल दी जाती थी कि सरकारी महकमों के जो मीटर शीटर नहीं होते थे, तो ये निज़ाम चल रहा था। तो अब चूँकि पाकिस्तान में तो क्रैकडाउन शुरू हो गया बिजली चोरों के ख़िलाफ़, लेकिन आज़ाद कश्मीर में क्रैकडाउन शुरू नहीं हो सका। एक आज ये स्टोरी होगी। दूसरी स्टोरी है वफाकी जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है FIA, उसने क्रैकडाउन शुरू कर रखा है हवाला हुंडी का, जो गैर कानूनी कारोबार पाकिस्तान में एक अरसे से चल रहा था। ये पाकिस्तान में नहीं चल रहा था, ये आज़ाद कश्मीर में बड़े ज़ोर शोर से चल रहा था। FIA ने जो फहरिस्त बनाई है उसमें 37 लोगों को शामिल किया गया, उनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से है, और ये काम आज़ाद कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट भिम्बर, मीरपुर और कोटली में बड़े ज़ोर शोर से जारी है। चूँकि इन तीनों डिस्ट्रिक्ट्स के जो लोग हैं उनकी बड़ी तादाद बैरूनी ममालिक में मकीम है, तो वहाँ पे एक तो लीगल पैसा भेजा जाता था बैंकों के ज़रिए, और दूसरा पैसा एक अरसे से हुंडी के ज़रिए भेजा जाता था, और वहाँ पे चूँकि पैसे लिए जाते थे पाउंड्स में, और आज़ाद कश्मीर में वो पैसे पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट करके दे दिए जाते थे। ये कि इन लोगों की फहरिस्त भी बन चुकी है, और ये फहरिस्त FIA ने आज़ाद कश्मीर हुकूमत के हवाले कर दी है। इन 37 लोगों के लिए भी आइंदा चंद रोज़ बार कुछ होगा, इस पर भी गुफ्तगू होगी। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर ब्रॉडकास्टर मोहम्मद शकील चौधरी साहब, इनसे गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सर, बिजली चोरों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन पाकिस्तान के अंदर आपने भी देख लिया, तकरीबन जैसे मैंने कहा कि चूँकि बहुत बड़ा क्रैकडाउन चल रहा है पाकिस्तान में, सारा निज़ाम जो है वो शेक करके रख दिया गया, बड़े बड़े स्मगलर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ चल रही हैं, जो मेरा ख्याल है क़याम पाकिस्तान के बाद पहली मरतबा हमने ये कार्रवाइयाँ देखी। अब आज़ाद कश्मीर में ये जो 70 करोड़ यूनिट है ये लाइन लॉसेस और इसमें डाल दी जाती है, चोरी में ज़ाया हो गई है। आप क्या समझते हैं इस वक्त तक आज़ाद कश्मीर में 1 अरब रुपए की बिजली चोरी हो रही है मुबैना तौर पर? तो क्या आज़ाद कश्मीर में ये इस वक्त तक महकमा बरक़ियात को अपनी आंखें नहीं खोल लेनी चाहिए थी? आज़ाद कश्मीर हुकूमत को इन बिजली चोरों को नकेल नहीं डालनी चाहिए थी अभी तक? जी बहुत शुक्रिया बिलाल। असल में होता यह है कि हम ऐसे बदकिस्मत खित्ते से ताल्लुक़ रखते हैं कि जब भी कोई अच्छी बात होने लगती है जी, तो हम ये नहीं देखते कि ये अच्छी बात हो रही है, इससे हमारे मुल्क को फ़ायदा होगा, कौम को फ़ायदा होगा, बैन अल-अक़वामी सतह पर हमारा नाम अच्छा होगा। हम फ़ौरन इस जुस्तजू में लग जाते हैं कि किस तरह इस मुहिम को, इस काम को नाकाम बनाना है। जी, वही काम अब हो रहा है। ठीक है। देखिए, बड़े आसानी से ये बात कह दी जाती है जी बिजली चोरी करना, बिजली चोरी हो गई जी, इतने यूनिट हो गए, इतना रेवेन्यू, इतना लॉस हो गया। मुझे ये बताइए, मेरे घर मीटर लगा हुआ है, लाइन आ रही है, मैं चाहे कितना भी माहिर क्यों ना हूं, मैं उस तार को आगे पीछे नहीं कर सकता जब तक कि महकमा बिजली, जो महकमा बरक़ियात है, उसका अहलकार या उसका कोई अफसर मेरे साथ मिला हुआ ना हो। यानी जब तक मेरी उनके साथ साजबाज नहीं होगी तब तक ना मेरा मीटर स्लो होगा, ना मेरे मीटर में टेम्परिंग होगी, ना कोई और काम होगा। यानी बिजली चोरी जो है वो महकमे के एहलकार के बगैर नहीं हो सकती, एक चीज। दूसरा, मैं नया घर बनाता हूं, कोई हुकूमत आज़ाद कश्मीर के पास, हुकूमत पाकिस्तान के पास कोई ऐसा असेसमेंट का तरीका ही नहीं है कि ये एक नया घर बना है, यहाँ पे पूरी वायरिंग की गई है, पूरे तरीके से की गई है। अब ऐसा सिस्टम आ चुका है कि आप उसको रिवर्स कर दें,
آپ کا جو میٹر ہے وہ ریورس ہو جائے گا. وہ اس طرح کے جو ہے سسٹم بنا دیتے ہیں کہ آپ کچھ عرصے کے بعد اپنا میٹر ریورس کر سکیں بڑی آسانی سے. اور دیکھنے والوں کے لیے یہ میں ایک نئی خبر بریک کر رہا ہوں. اب ہوا ہو کیا رہا ہے, آپ دیکھیں کہ یہ جو نئے میٹر آئے, یہ جو چائنا کے آٹو میٹرز, محکمے نے بھی, کچھ لوگ جو محکمے کے اندر بھی جو ہے اصلاحات لانا چاہ رہے ہوتے ہیں, انہوں نے کہا کہ میٹر آ گیا, اب بجلی چوری جو ہے میٹر ریورس, چونکہ وہ پچھلے پہلے ہوتے تھے جو اولڈ میٹرز ہو جاتے تھے, یہ ریورس نہیں ہو رہا تھا. پچھلے دنوں یہ ہوا کہ ایک اہلکار جو بجلی چوری میں ملوث تھا وہ پکڑا گیا, اس نے ان میٹرز کو جو ہے نا ریورس کر دیا. اس کے پاس ریموٹ کنٹرول ڈیوائس تھی, وہ گجرانوالا سے بنتی ہے, اور گجرانوالا میں وہ بنتی ہے, اور گجرانوالا سے آپ لے کے آتے ہیں. اور محکمہ برقیات کے افسران چکرا گئے, ایک دو بڑے ویل ریپیوٹڈ افسران ہیں, وہ لاہور اس کمپنی کے پاس چلے گئے, جھگڑا ہو گیا وہاں پہ کمپنی کے ان کے متعلقہ لوگوں کے ساتھ, تو یار یہ میٹر کیسے ریورس ہوا ہے. اب وہ جو نوجوان تھا بندہ بجلی کا اہلکار برقیات کا, اس کو اس متعلقہ افسر نے سسپینڈ کیا ہوا تھا, وہ بڑی سفارشیں ڈال رہا تھا. اس متعلقہ افسر نے یہ کہا کہ اس سے یہ پوچھ دیں کہ یہ میٹر اس نے کیسے ریورس کیا, جبکہ وہ کمپنی کہہ رہی ہے کہ یہ میٹر پاسبل ہی نہیں ہے ریورس. اس نے بتایا ایک یہ کام کیا, ایک دوسرا اس نے کیا کیا کہ اس نے یہ جسٹیفیکیشن دی کہ اس نے جو میٹر لگے ہوئے تھے, بندے نے ₹1,00,000 دیا ہے, 5-6 ہزار کا میٹر اس نے وہاں کمپنی کے اہلکار ملا کے ساتھ نیا میٹر لے آئے, وہ میٹر وہاں لگا دیا اور جو لگا ہوا میٹر تھا وہ اتار دیا. جی ہاں, اور دیکھیں ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز کیا ہے, آپ پورا زور لگا رہے ہیں, آپ نے بھی لگایا, میں اس بات کا گواہ ہوں, آپ نے پورا زور لگایا کہ کسی طریقے سے جو سرکاری ادارے ہیں جن کے ذمے واجبات ہیں کہ جنہوں نے یہ بجلی استعمال کی ہے, ٹھیک ہے, وہ کسی طریقے سے آپ کو فہرست مل جائے. آپ کو ملی؟ میں ابھی تک کوشش کر رہا ہوں, لیکن وہ 7 ارب روپیہ نہیں ملی. اس کی وجہ وہ ملے گی بھی نہیں, وہ نہیں مل رہی. لیکن میں نے کوئی آخر ڈیٹا نکالا ہے, 7 ارب روپیہ سرکاری محکموں کے کل کھاتے میں ڈال دیا جاتا ہے نا. آپ کو پتا نہیں, یہ تو کل ڈالا جاتا ہے نا. یہ ہر علاقے کا جو لائن مین ہے, میٹر ریڈر ہے, وہ کیا کرتے ہیں, جو بجلی انہوں نے اس علاقے میں چوری کروائی ہوتی ہے وہ سرکاری دفتروں کے کھاتے میں ڈال دی جاتی ہے, متعلقہ محکموں کے کھاتوں میں ڈال دی جاتی ہے. کیونکہ سرکاری جو محکمے ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ سرکاری محکمے نے یا ادارے نے, کسی بھی ادارے نے یا کسی بھی بڑے شخصیت نے جو کہ یہ کام میں ملوث ہے, اس نے بل نہیں دینا, اس لیے آپ اس کے کھاتے میں ڈال دیں. ابھی بھی ایک اور پرائم منسٹر نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا تھا کہ اس معاملے کو بیلنس کیا جائے, کم از کم محکموں کو پابند کیا جائے. یہی ہوتا ہے نا, سرکاری بجلی ہے, اس سرکاری بجلی میں ظلم یہ ہوتا ہے کہ سرکاری اسپتالوں کے ساتھ جو سرکاری کوارٹر ہوتے ہیں ڈاکٹرز کے, یا جو سرکاری افسران کی رہائش گاہیں ہیں, وہ بھی بجلی ان محکموں کے کھاتے میں ڈال دی جاتی ہے. حالانکہ آپ کی جتنے سرکاری افسران ہیں ان کو بجلی کا بل ادا کرنا ہوتا ہے, وہ نہیں کرتے. یہ چیزیں پرائم منسٹر شاید کسی طریقے سے ٹھیک کرنے کی کوشش میں تھے کہ اے سی بند کر کے شاید وہ, لیکن اے سی کو نہیں بند ہوئے دفتروں میں. ہاں جی بالکل نہیں. اچھا پھر ایک تیسری چیز ہوتی ہے. تیسری چیز کیا ہے کہ وزیر اعظم نے کہا جب یہ شور مچا, جب یہاں پہ بہت زیادہ لوگوں کا شور ہوا, پروٹیسٹ ہوا کہ جناب یہ اتنے زیادہ بل آ گئے ہیں اور اتنا زیادہ معاملات ناروا ہو گئے ہیں, تو کہا گیا کہ اچھا جی یہ جو تازہ جو انکریز کی گئی ہے, جو اس میں بڑھایا گیا ہے, جو ٹیرف بڑھایا گیا ہے, یہ ٹیرف نہیں لاگو ہوگا, جو آپ پچھلا ٹیرف ہے وہ دے دیں. تو پچھلا ٹیرف کیا ہے؟ پچھلا ٹیرف وہی ہے نا کہ آپ ₹2.59 کے حساب سے خریدتے تھے, اس کے اوپر اپنے ٹیکس ٹھوکتے تھے اور لوگوں سے آپ پیسے نکالتے تھے, اور موجودہ حکومت تو پھنس گئی نا بیچاری, ٹھیک ہے, کیونکہ اب وہ چیز سامنے آ گئی. جو پہلے جتنے بھی معصوم بنتے ہیں نا, جو تو پچھلی حکومتیں, میرے ایک وزیر صاحب تھے جو پچھلی ایک حکومت کے بہت بڑے بااثر وزیر تھے, ان کے ساتھ میری اسی بات پہ تھوڑی سی تلخی بھی ہو گئی. میں نے کہا جی مجھے آپ یہ بتائیں, آپ تو وزیر تھے نا اس وقت, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت یہ غلط کر رہی ہے, ٹیرف بڑھا دیا, سارا کچھ ہے, تو جو آپ نے اربوں روپیہ آپ نے ٹیرف بڑھا کے لیا وہ کس کھاتے میں گیا؟ اس کے اوپر آپ نے باقاعدہ اپنے بجٹ, اپنے میزانیے میں لکھا ہوا ہے الیکٹریسٹی پروفٹ, یعنی بجلی بیچ کے جو آپ اپنا فائدہ لیتے ہیں 14 ارب 15 ارب یا 16 ارب روپیہ, اور جو آپ دوسری مدات میں خرچ کرتے ہیں, وہ تو اس سے تو آپ نے بھی فائدہ, یعنی یہ وہ بہتی گنگا تھی جس پہ اچھا یہ اپنی اشرافیہ اپنے آپ کو سہولتیں دیتی 15-20 سال میں جو بھی حکومت آئی, جو بھی حکومت, سب نے ہاتھ دھوئے. اور اب جو ہے پچھلے جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم معصوم ہیں, گناہگار یہ ہے, گناہگار
یہ بھی गुनाहगार है और आप भी गुनाहगार हैं जिन्होंने ये पैसे जो हैं आपने लोगों से जेबों से निकाले। अब आप लोगों को चाहे आप खाने खिलाएं, चाहे आप लोगों को आप मिन्नतें करें, लेकिन जो लोगों को तकलीफ पहुंची है उसका आपको मदावा करना पड़ेगा। और देखें होता क्या है, मैंने बहुत दफा मैं बार बार कहता हूं कि जो ऑप्टिक्स होती हैं ये बहुत ज्यादा मैटर करती हैं। लोग क्या कह रहे हैं, लोग सड़कों पे हैं, यहाँ पे तारीखी किस्म के जुलूस निकल रहे हैं, जलसे हो रहे हैं, और आप क्या कर रहे हैं कि जनाब कासिम मजीद साहब का नाम जो है वो नोटिफिकेशन कर दें कि उनको चौधरी कासिम मजीद लिखा जाए। यानी जनाब कासिम मजीद जो है उनको वारा नहीं खा रहा था, अब चौधरी कासिम मजीद लिखा जाए। यहाँ पे जो बड़े हुए बिजली लोगों की जो चीखें निकल रही हैं उसका हाल ये है, कम से कम ऐसे काम तो करें जो कि वक्त की मुनासबत से हो। आज भी जाहिर है कि कोई इजलास हो रहा है काबीना का, उसमें पता नहीं क्या क्या फैसले करते हैं, लेकिन कम से कम वो फैसले करें ना जो कि लोगों की कुछ उनके हक में जाएं, कुछ उनकी थोड़ी सी उनकी अशकशोई की जाए। ऐसा कुछ नहीं हो रहा, लोग उसी तरह अब गुमगो की कैफियत में हैं। नए बिल फिर आने वाले हैं, देखें क्या होता है। क्रैकडाउन आखिरी इस मौजू का आखिरी सवाल, क्रैकडाउन नहीं शुरू हो सका, बिजली चोरों की लंबी फहरिस्त, उसमें अवाम भी हैं, मुबैना तौर पर बिजली चोरी करवाते हैं। ये सिर्फ लियारी में कुंडे नहीं लगे होते, आजाद कश्मीर में भी कुंडे लगे, बेशुमार जगह, मीरपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी कुंडे लगे हुए हैं, शहर में और शहर के दही इलाकों में भी लगे हुए हैं, आपके अदर डिस्ट्रिक्ट्स में भी बिजली चोरी होती है। अब आजाद कश्मीर में भी क्रैकडाउन होना चाहिए। जो बिजली के बिल मुकम्मल देते हैं उनका क्या कसूर है? आप क्या समझते हैं क्रैकडाउन कितने दिनों में शुरू होना चाहिए और प्राइम मिनिस्टर को इस पे फौरी एक्शन लेना चाहिए? देखिए फिर वही बात आ रही है, ये बुनियादी तौर पे ये जो है ना होता है ना कि थोड़ा सा जिसको कहते हैं कि एक हवा जिसको कहते हैं कि वो एक उड़ती है और फिर हम लोग जल्दी जल्दी क्रैक डाउन कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के इलाकों में जो कुछ हो रहा है बगैर किसी तरतीब और बगैर किसी नज़्म के जिन जिन इलाकों से तारे कुंडे सारे उतारे जा रहे हैं, इसका मतलब महकमों के अलकारों को पता था सारा कुछ है। ये तो निजाम सबको पता था, यहाँ पर भी पता है। आप देखिए उसी निजाम से मैं आपको बताता हूँ, रिकॉर्ड निकाल के देखें, महकमा बरकियात के किस किस इलाके में कौन लाइन मैन कब भर्ती हुआ, वो कब का तैनात है, उसकी जो मंथली इनकम है वो क्या है, उसके पास गाड़ी कौन सी है, उसके अखराजात क्या है। करोड़ों रुपए बना लिए यहाँ पे लाइन मैन, देखें उसकी तो कोई हद ही नहीं है। देखें एसडीओज ने बिलाल एक बड़ी अच्छी तजवीज आई थी जी, बड़ी अच्छी तजवीज आई थी कि ये जो फीडर है ना, फीडर के ऊपर आप मीटर लगाएं और देखें जिस फीडर पे ज्यादा चोरी होती है वहां पे आप ज्यादा लोड शेडिंग करें जी। आपको पता चल जाएगा किस फीडर के ऊपर कितने जो यूनिट है कंज्यूम हुए हैं और कितना आपके पास रेवेन्यू आया। नहीं करते इसलिए कि आपको ये वारा नहीं खाता, क्योंकि जब आप चोरी करवाने वालों में शामिल हैं तो फिर आप ये काम कैसे करेंगे। आप ये कर सकते हैं कि एक अफसर को पकड़ा, उसको उठा के किसी और जगह फेंक दिया, एक अफसर को पकड़ा, लाइन मैन के पीछे मिनिस्टर होते हैं। हाँ जी, किसी एक्शन की इतनी एसडीओ की जरूरत नहीं कि वो चेंज कर सके किसी लाइन मैन को। ये वो दौर आ गया जिसमें आज हम बात कर रहे हैं, ये पहले दौर नहीं है कि बड़ा एसडीओ को बासर होता था, एसडीओ को मिनिस्टर फोन कर रहा होता है लोकल भाई। अच्छा फिर क्या समझते, क्रैकडाउन जो है इसके बगैर चारा नहीं है। ठीक है, क्रैकडाउन होना चाहिए। अब आ जाए दूसरा मामला, देखें आजाद कश्मीर में चूंकि अब हमारे जो ज़खायर हैं, यानी फाइनेंशियल ज़खायर की बात की जाए, एक दौर में आजाद कश्मीर के सिर्फ मीरपुर के 5 बैंकों में 500 अरब के डिपॉजिट, 800 अरब के, फिर 500 के रह गए। हमारे पास जो ओवरसीज हैं उनके पैसे आने कम हो गए, इंडस्ट्रीज का वो काम नहीं रहा। अब टैक्सेस के जरिए हमने जिंदा रहना है ना, पूरी दुनिया के अंदर जो टैक्सेस हैं उस पर निज़ाम चलता है, मुल्क चलते हैं। आपके इल्म में है, आप बरतानिया भी रहे, कि बरतानिया के अंदर पैसे की गैर कानूनी जो मुंतकली है वो बड़ा संगीन जुर्म है, इंतहाई संगीन। ऐसा ही है जी हाँ। तो हम आंखें क्यों बंद करके रखे हुए हैं इस दौर के अंदर भी, कि हमारे आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि ये हुंडी का काम चलता है, वाला हुंडी का खुलेआम पैसे देते हैं लोग खुलेआम, और मीरपुर बिम्बर कोटली बैठ के वो ले लेते हैं पाकिस्तानी करेंसी में। ये पूरे ट्राइका क्या हमारे अदारों को नहीं पता इनका। ये जो फहरिस्तें अभी बनी हैं, ये जो हाल ही में एफआईए ने फहरिस्त बनाई 37 अफराद की जो इस काम में मुलव्वस हैं आजाद कश्मीर भर से, उन 37 में से जो ज्यादा का ताल्लुक है वो बिम्बर, मीरपुर, डडियाल और रावला को। जी हाँ जी, इन चारों जो इलाकों के लोग हैं वो ओवरसीज। अब ओवरसीज में बेशतर लोग हैं जो वो थ्रू प्रॉपर चैनल अपने बैंकों के जरिए रेमिटेंसेस भेजते हैं, और जो बड़ी रकम होती है वहां भी टैक्स चोरी किया जाता है। अब आप ये अंदाजा लगाइए कि बरतानिया जैसे मुल्क के अंदर भी टैक्स चोरी होती है आज भी। हाँ जी। और वहां से अगर वो अपना वहां का टैक्स बचाने के लिए वो वहां पे हुंडी के जो एजेंट को पैसे देते हैं,
وہ پیسے میرپور میں وصول ہوتے ہیں, وہ کوٹلی میں وصول ہوتے ہیں, وہ بمبر میں وصول ہوتے ہیں. اس کا یہ ہے کہ چلیں برطانوی معیشت کو تو اتنا فرق نہیں پڑتا ہوگا, لیکن ہماری تو سکڑی معیشت ہے ہی نہیں, ہم تو خود کفالت کی طرف نہیں جا سکے. اب یہ جو 37 لوگ ہیں ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن تو ہونا ہی چاہیے, لیکن جسٹ 37 نہیں ہوں گے, اس کام کو اب کوئی لیگل شیپ دینی ہوگی نا. میں آپ کو بتاؤں اس کا والیوم, آپ کو میں بتاؤں, میرپور کو کہتے ہیں نا منی لندن. جی, آپ اس کی جو مین روڈ ہے, جو مین شاہراگ ہے, علامہ اقبال روڈ, اس کے اوپر کبھی آپ سفر کریں تو آپ کی گاڑی چوک شہیداں تک پہنچتے پہنچتے یقیناً اس کا کوئی نہ کوئی نقصان ہو گیا ہوگا, اتنے زیادہ کھڈے ہیں. جی, وہ منی لندن نہیں ہے, جی. لیکن پاؤنڈ ڈالر کے حساب سے یہ منی لندن ہے. جہاں پر جو لاہور, کراچی اور جو بڑے بڑے شہر ہیں جہاں پہ یہ کاروبار ہوتا ہے, چاہے وہ لیگل ہو چاہے انلیگل ہو, وہاں پہ باقاعدہ ریٹ نکلتا ہے. جی, چاہے وہ پاؤنڈ ہے چاہے ڈالر ہے. یہاں پہ میرپور کے حد تک میں جانتا ہوں کہ یہاں پہ روز صبح ریٹ نکلتا ہے باقاعدہ کہ آج اتنے پہ بیچنا ہے, جتنے پہ آپ جو مرضی کر لیں, سرکاری ریٹ کوئی بھی ہو, اپنا بینک کا ریٹ کوئی بھی ہو, جو یہاں کا ریٹ نکلے گا آپ کسی کے پاس جائیں گے. ہاں جی, انلیگل, اور سارا کیش, موسٹلی پاؤنڈ, جو ساری کیش اکانومی ہے بلال. سب سے بڑی بنیادی بات یہ ہے, ساری کیش اکانومی ہے. یعنی آپ کو پاؤنڈ چاہیے, آپ جائیں, آپ کو پاؤنڈ مل جائیں گے. آپ نے پاؤنڈ بیچنے ہیں, آپ کو ریٹ ملے گا, آپ جا کے بیچیں. مطلب کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے. سامنے آیا کہ لاہور سے ایک شخص 20,000 روپے کا کمپنی کا ملازم, وہ ایک تھیلے میں 5 کروڑ روپے کی رقم لے کے نا بس میں وہ میرپور آ رہا تھا. اب اس نے میرپور پولیس کو اپلیکیشن دی جا کے کہ میں کہیں راستے میں وہ بیگ میری آنکھ لگی تو وہ میرا 5 کروڑ روپے کا تھیلا کوئی اٹھا کے لے گیا ہے. اس سے پولیس نے پوچھا کہ بھائی تم 5 کروڑ روپے کی رقم ایک تھیلے میں, وہ انلیگل رقم لے کے آ رہا تھا. اب دیکھیے نا, وہ ایف آئی آر کے لیے دباؤ ڈال رہے تھے میرپور پولیس پہ کہ آپ یہ ایف آئی آر میرپور کے اندر درج کریں, شاید وہ پیسہ انشورڈ ہو وہاں پہ یا جو بھی تھا, لیکن یہ پیسہ ڈیلی میرپور کے اندر کروڑوں روپے کا جو لین دین ہے اس وقت. یہ جو آپ 5 کروڑ کی جو بات کر رہے ہیں نا, یہ 5 کروڑ تو شاید ایک بندے کا ہو. جی, وہ جو کھیپیا ہے, جو کیریئر ہے, جی ہاں, یہ کسی ایک بندے کا پیسہ لے کے جا رہا تھا. 5 کروڑ روپیہ یہاں پہ اکٹھا نہیں ہوتا, کئی 5 کروڑ اکٹھے ہوتے ہیں, کئی 5 کروڑ جو کہ یہاں سے اکٹھے کیے جاتے ہیں اور جا کے وہاں پہ دیے جاتے ہیں. جو ان کی مارکیٹ کے پورے چین بنے ہوئے ہیں, وہاں پہ ان چیزوں کو بنے ہوئے ہیں, وہ سارے جو ہیں وہ وہاں پہ ان کو دیے جاتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ یہ ساری, آپ اندازہ کریں, کیا امریکہ جیسا ملک ہو یا برطانیہ جیسا ملک ہو, کوئی بھی ملک ہو, وہاں پہ آپ اس طرح آپ کیش لے نہیں سکتے, چاہے آپ خرید نہیں سکتے, فوری طور پہ آپ رڈار پہ آ جاتے ہیں. اس پہ اب دیکھیں نا چھوٹے خطے کو, اب یہ 4 علاقوں کے 37 لوگ جو ہیں یہ رڈار کے اوپر آ گئے ہیں. اب متعلقہ اداروں کو بھی چاہیے کہ ان کو یا تو کام کرنے سے منع کیا جائے کہ بھائی ٹھیک ہے, پہلے آزاد کشمیر میں قوانین نہیں تھے, الاؤ نہیں تھا, آپ کرتے رہے, ان تسی کام روک دیو سارا. اب ایسے ہونا چاہیے. دیکھو جی, بڑی سیدھی بات ہے نا, بینک کس لیے ہیں؟ بینکوں کے ذریعے کریں. یہ ہمارے بینک کس لیے ہیں؟ یہ بینک کام کرے نا باقاعدہ, جسے ٹیکس آئے گا, اس خطے کو ٹیکس ملے گا, ترقی کی طرف جائے گا. دیکھو نا, مجھے 1 پاؤنڈ چاہیے یا مجھے 1 پاؤنڈ لینا ہے یا دینا ہے, میں بینک میں جاؤں, جا کے کام کروں, تاکہ وہ کسی جگہ پہ کسی جگہ پہ یہ کام یہ کاؤنٹڈ نہیں ہے. یہ بالکل یہ وہ انلیگل طریقہ ہے, غیر قانونی طریقہ ہے, ہونڈی کا طریقہ ہے, حوالے کا طریقہ ہے, اور یہ چل رہا ہے, پھل پھول رہا ہے. یہ 37 افراد جو ہیں, اگر ان کے نام آ جائیں, ان کے سامنے اگر والیوم آ جائے کہ یہ پر ڈے کے حساب سے کتنے پاؤنڈ اور کتنے ڈالر پر ڈے کے حساب سے کام کرتے ہیں, آپ پریشان ہو جائیں گے. یہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ رقم ہے. بہت بہت شکریہ جی آج کی گفتگو کا. جی 37 لوگ, آزاد کشمیر حکومت کو چاہیے کہ اس معاملے کو اب دیکھیں. پرائم منسٹر بھی بڑے سیریس, یہ 2 معاملات ہیں. ایک تو بجلی کا, یہ جو 100 کروڑ روپیہ سالانہ ہے, 100 کروڑ کی آزاد کشمیر کے اندر بجلی مبینہ طور پر محکمہ برقیات کے افسران ملازمین کی ملی بھگت سے چوری کروائی جاتی. چھوٹا سا خطہ, لوگوں کو ادویات تو میسر نہیں ہیں, لیکن اشرافیہ کے اخراجات محکمہ برقیات تو پورے کرتا ہے, لیکن محکمہ برقیات کے افسران اور اہلکاران کو جو بجلی چور ہیں وہ مبینہ طور پر امیر کر رہے ہیں, لیکن عام آدمی آج بھی سفر کر رہا ہے. ایک تو آزاد کشمیر میں بھی بڑے کریک ڈاؤن کی ضرورت ہے, محکمہ برقیات کے افسران اور ملازمین کو ساتھ رکھ کے نہیں, اس میں کچھ اور محکموں کے جو ایماندار لوگ ہیں ان کی فہرستیں بنا کے انہیں ساتھ رکھا جائے تو ان سے یہ کام لیا جائے. آزاد کشمیر کی صنعتوں میں بڑے پیمانے پر مبینہ طور پر بجلی چوری ہوتی ہے, بڑے بڑے ہوٹلز کے اندر بجلی چوری ہو رہی ہے, گھروں کے اندر. میں دیہی علاقوں کا مجھے اندازہ, اگر محکمہ برقیات کو یا آزاد کشمیر حکومت کو
نہیں پتہ چل رہا کہ کہاں کہاں بجلی چوری ہو رہی ہے، تو میں اس پہ مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، جو ان کو بتانے کے لیے تیار ہوں کہ ان پاکٹس کے اندر آپ دیکھیے کیا کیا ہو رہا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو غیر قانونی حوالہ ہنڈی کا کاروبار ہو رہا ہے، سب ماہانہ اربوں روپے کا آزاد کشمیر میں یہ کاروبار ہو رہا ہے، لیکن اس کا ریاست کو ایک دھیلے کا فائدہ نہیں ہے. تو یہ بھی فائدہ ہونا چاہیے، یہ کام بند ہونا چاہیے، اس کو لیگل شیپ ملنی چاہیے. یہ 2 بڑے سٹیپس ہیں جو آزاد کشمیر کی حکومت کو کرنے چاہیے، اور جو اہم ادارے ہیں انہیں بھی اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ آگے آ کے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ مجھے نئے پروگرام تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. You are watching Opinion HD.